देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाज़रा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाजरीन, वज़ारत उज़्मा के लिए वोट तो देंगे, लेकिन उम्मीदवार को वोट तो देंगे लेकिन हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेंगे। बिलावल भुट्टो ज़रदारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन, आज उन्होंने फाइनली ऐलान कर दिया है सीसी की मीटिंग के बाद। साथ ही ये भी कहा है कि हमें मैंडेट नहीं मिला तो मैं वज़ारत उज़्मा का उम्मीदवार नहीं हूँ। चाहते हैं हुकूमत साजी जल्द मुकम्मल हो और मुल्क बहरान से निकले। साथ पीपल्स पार्टी ने सीसी ने बलूचिस्तान में हुकूमत बनाने का भी फैसला किया है। दूसरी जानिब बानी पीटीआई की MWM और जमात इस्लामी के साथ इत्तेहाद की मंजूरी सामने आई है। जमात इस्लामी का पीटीआई की हुकूमत साजी के लिए राब्ते की तस्दीक भी सामने आ चुका है। इसके अलावा बानी पीटीआई का ये भी मैसेज है कि जो इंतखाबात जीता है उसे हुकूमत बनाने दी जाए। केपी में अली अमीन गंडापुर हुकूमत बनाएंगे। तर्जुमान पीटीआई रऊफ़ हसन ने आज ये ऐलान कर दिया है और नामजद कर दिया गया है खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर को बानी चेयरमैन की हिदायत के ऊपर। दूसरी जानिब कुंवर दिलशाद साहब जो फॉर्मर इलेक्शन कमिश्नर है, वो कहते हैं कि कोई नशिस्त ना जीतने वाली जमात में भी आज़ाद उम्मीदवार शामिल हो सकते हैं। एक बड़ा स्टेटमेंट है जो कि आज दे रहे हैं सारी एतबार से। दूसरी जानब शहबाज शरीफ कह रहे हैं कि आज़ाद अक्सरियत दिखा दें तो हम शौक से अपोजिशन में बैठेंगे। शौक से या दिल से, ये बहुत बड़ा सवाल है जो पूरी कौम पूछ रही है आपसे, कि क्योंकि आपने फ़ौरन ही जो है वो इलेक्शन के बाद विनिंग स्पीच कर दी थी अगले रोज़ ही, जब तक किसी सियासी जमात ने नहीं की थी और आप आगे थे। तो लोग ये पूछ रहे हैं कि आखिरकार ये क्या हो रहा है। इस बहुत ज़्यादा चीज़ें जो है वो अब तेज़ होती जा रही हैं, स्पीड अप हो रही हैं, क्योंकि अब हुकूमत साजी का जो सारा प्लान है उसको मुकम्मल करना है विद इन दीज डेज़। मैं प्रोग्राम में सबसे पहले जी जाऊंगी, वक्त कम है। सेनेटर ताज हैदर साहब के साथ सीसी के मेंबर हैं, सीनियर अहम रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, उनको खुशामदीद कहूँगी। खिलदास कोसानी साहब मुस्लिम लीग नून से ज्वाइन करेंगे, उनको भी खुशामदीद कहूँगी। सबसे पहले सेनेटर ताज हैदर साहब की तरफ जाऊँगी। सेनेटर साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। आई नो कि आपका की कमिटमेंट है, हम थोड़ा बिट लेट भी हो गए आपको इंगेज करने में आज प्रोग्राम में। मैं जानना चाहूँगी एक चीज़ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बात तो हो ये कि वज़ारत उज़्मा के लिए आप लोग दे रहे हैं, उम्मीदवार को वोट देंगे लेकिन हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेंगे, तो ये कैसे होगा? इसमें क्या वाकई कोई जो मिनिस्ट्रीज़ हैं या कोई गवर्नरशिप है या कोई भी सदर का आगे फिर ओहदे आना है, अभी उसके लिए भी होगा सारा इलेक्शन कॉन्टेस्ट, तो इन सारी चीज़ों में भी पीपल्स पार्टी क्या ये तय कर चुकी है कि कोई जो पोजीशन है वो नहीं लेगी? जी ये चीज नहीं है। मतलब ये कि इस वक्त पोजीशन ये है कि कोई भी हुकूमत नहीं बना सकता जी। हमें भी मैंडेट नहीं मिला है। मुल्क में हुकूमत होनी चाहिए। जो पीटीआई है उसने बात करने से ही मना कर दिया। मुस्लिम लीग जो है वो हमारे पास आई है, उसने बातचीत की है। हमने एक कमेटी बना दी है कि जो दूसरी पार्टियों से बातचीत करेगी, और हमारी कोशिश ये है कि मुल्क में इत्तेहाद हो, मुल्क में बदअमनी ना हो, और अवाम के लिए जो कुछ भी हम कर सकते हैं, जैसा कि हमने अपने 10 पॉइंट के मैनिफेस्टो में कहा था, वो हम जो है वो कर सकें। जितना कुछ भी हम अपने आप प्रेशर डाल के करा सकते हैं, ये हमारी सीधी सादी पॉलिटिक्स है। और वो पार्लियामेंट के अंदर हम जो अवामी मसाइल हैं वो उठाएं, और जो भी हुकूमत हो उसको समझाएं भी, और पार्लियामेंट में जो भी हम तनकीद करें, जो जायज़ तनकीद हो वो सामने लाएं, ताकि जो मुल्की अवाम है और मुल्क कौम जो है वो एक सही रास्ते पे चल सके। इस वक्त एक परेशानी का आलम है, लोगों को पता नहीं हो रहा कि क्या होना चाहिए और क्या हो रहा है। तो इसमें एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लाना बहुत ज़रूरी है, और अवाम का जो हुकूक हैं और अवाम की जो बेहतरी है, क्योंकि महंगाई आप देख रही हैं, बेरोजगारी देख रही हैं, जो गुर्बत है वो देख रही हैं, इनके हल हमें निकालने होंगे और हम उसके लिए काम करेंगे।
اچھا طاہر صاحب مجھے ایک چیز اور بھی بتائیے گا کائنڈلی کہ جیسے آپ نے آغاز میں خود اس بات کو الیبریٹ کیا کہ نون لیگ آپ کے پاس آئی تھی اور پی ٹی آئی نے بات کرنے سے منع ہی کر دیا، تو پی ٹی آئی کے پاس کیا آپ کی لیڈرشپ نے جانے کا یا آپ کے یہاں سے کوئی کمیٹی جانے کا یا کوئی جو ہے ڈیلیگیشن جانے کی بات ہوئی تھی، کوئی رابطہ کرنے کی کوشش کی گئی تھی، یا پھر جو آج ان کے جو بانی ہیں ان کا جو اسٹیٹمنٹ آیا اس کے بعد آپ لوگوں نے کہا نہیں اب تو ڈور کلوزڈ ہیں؟ دیکھیے جو پی ٹی آئی کے ایک مثبت سوچ رکھنے والے لوگ ہیں وہ اعلان کہتے ہیں اس بات کو کہ ہمیں بات چیت کرنی چاہیے اوروں سے، اور ظاہر ہے کہ اگر آپ بات چیت نہیں کریں گے تو آخر کس طریقے سے یہ سسٹم آگے چلے گا. لیکن بانی پی ٹی جو ہے پی ٹی آئی اور کچھ دوسرے لوگ جو ہیں وہ اس کو بالکل کہتے ہیں کہ نہیں صاحب ہم تو فلاں فلاں سے ہم بات ہی نہیں کریں گے، اس میں ہماری پارٹی بھی شامل. تو اب اس میں کس طریقے سے حکومت بنے گی؟ کیا وہ اکیلے حکومت بنا سکتے ہیں؟ وہ نہیں بنا سکتے. تو یہ ایک آپشن ہے کہ باقی جو پارٹیاں ہیں وہ مل جائیں، اور اس میں کیونکہ بہت سے سوالات اس الیکشن پہ اٹھے ہیں اور ایک لیجیٹیمیسی کا بھی کوشچن ہے. اللہ کا شکر ہے کہ ہماری پارٹی پہ کوئی انگلی اس وقت نہیں اٹھا رہا، نہ ہی کوئی ثبوت لا رہا ہے ہماری پارٹی کے خلاف کہ الیکشن میں کسی قسم کی گڑبڑ کی ہے. تو وہ ایک ہمیں مورل ہائی گراؤنڈ میسر ہے. تو ہم اپنا جو ایجنڈا ہے عوام کے لیے اس کو پورا کرنے کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ کیا جائے. سندھ کی حکومت ہمارے پاس ہے، بلوچستان کے اندر ہم حکومت بنانے کی کوشش کریں گے. پھر جو آئینی عہدے ہیں اس پہ ہمارے امیدوار کھڑے ہوں گے. آئینی عہدوں سے میرا مقصد ہے کہ صدر کا عہدہ ہے، چیئرمین سینٹ کا عہدہ ہے، اور اسپیکر نیشنل اسمبلی کا عہدہ ہے. اس پر ہم اپنے امیدوار جو ہیں وہ ہماری کنٹیسٹ کریں گے. اور جو پوزیشن اس وقت ہے ان تمام ہاؤسز کی، اس کے پیش نظر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے امیدوار جیت سکتے ہیں. اچھا طاہر صاحب میں ایک چیز اور بھی جاننا چاہوں گی سر ویری کوئکلی، مجھے پتا ہے آپ نے دوسرے پروگرام میں بھی جانا ہے، پہلے سے آپ بتا چکے ہیں. میں صرف ایک بس لاسٹ آپ سے جاننا چاہوں گی کہ کیونکہ ظاہر سی بات ہے پوری الیکشن کیمپین جو ہوئی اور ساری چیزیں ہوئیں، پھر الیکشن ڈے پہ بھی بہت ساری چیزیں ایسے ہوئیں جس پہ پیپلز پارٹی کو ریزرویشنز تھے اور بہت کلیئر کیٹیگورک ریزرویشنز تھے، اور اس میں آپ خاص طور پہ ظاہر سے تھے، آپ بھی پیش تھے. کبھی پی ٹی اے کا معاملہ ہو گیا، سگنلز بند ہیں، الیکشن کمیشن کو لیٹرز جا رہے تھے، ساری چیزیں. تو ہیونگ سیڈ دیٹ وہ ساری چیزیں اب آپ لوگ کیا نگلیکٹ کریں کہ نہیں جی چلو وہ جو ہو گیا اب ایکسیپٹ کر لو ان الیکشنز کو، اب کوئی ریزرویشنز نہیں ہیں؟ اور پھر وہ نون لیگ جس کے بارے میں بلاول صاحب کیٹیگوریکلی کہہ رہے تھے. ہاں ہمارے تحفظات ہیں اور ہم اپنا احتجاج اپنے ساتھ رکھتے ہوئے، پروٹیسٹ کرتے ہوئے، جو ملک کا بڑا مفاد ہے، کیونکہ ایک جو ہماری پوزیشن ہے وہ پاکستان خطے کی ہے اور اس وقت کوئی اور راستہ نظر نہیں آ رہا حکومت بننے کا ملک میں. اور اس لیے ہم جہاں تک حکومت بننے کا سوال ہے وہ اس میں ہم سپورٹ کر رہے ہیں. لیکن حکومت میں شامل ہونے کا جو سوال ہے اس کی جگہ ہم بہتر یہ سمجھتے ہیں کہ پارلیمنٹ کے اندر، سینٹ کے اندر، نیشنل اسمبلی کے اندر ان مسائل کو عوام کے اٹھایا جائے اور اپنا جو بھی ہم پریشر ڈال سکتے ہیں. کیونکہ اصل جھگڑا تو عوام اور اشرافیہ کا ہے کہ جتنی بھی ریسورسز ہم کوشش کر کے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے حکومت کی ڈائیورٹ کر سکتے ہیں وہ ہم کریں. 2 صوبے اگر ہمارے پاس ہیں تو اس میں صوبائی حکومت کا جو دائرہ کار ہے، جیسا کہ سندھ میں اب ہم ایک عرصے سے کر رہے ہیں کہ وہ اس کو اختیار کرتے ہوئے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کیا جا سکتا ہے. سندھ میں جو آپ کو پتا ہے کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ بھی ہم چلا رہے ہیں. ہم جو ہیں وہ مفت علاج، لیور ٹرانسپلانٹ تک ہمارے یہاں مفت ہوتا ہے. تعلیم کے کو ہم آگے بڑھا رہے ہیں، تو روزگار کے نئے مواقع پیدا کر رہے ہیں. بلوچستان میں بہت سخت ضرورت ہے ان تمام چیزوں کو کرنے کی.
हमारी कोशिश होगी कि ये तमाम चीज़ें की जाएं। ठीक है, ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया सेंटर ताजर साहब। खिलदा साहब आपकी तरफ आऊंगे। खिलदा साहब आपको आवाज आ रही है? खिलदा साहब आपको आवाज आ रही है? अच्छा, मुझे उनकी आवाज़ आ रही है। मैं मसूद रजा साहब की तरफ भी जाऊंगी, वो भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं, सीनियर एंकर पर्सन है, तजयकार हैं, आपको खुशामदीद कहूंगी। बहुत शुक्रिया मसूद, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? मसूद आप मुझे सुन सकते हैं? बहुत शुक्रिया रिदा। जी, वालेकुम अस्सलाम। मसूद, थैंक यू फॉर गिविंग योर वैल्यूएबल टाइम। मसूद आपके पास आऊंगी। आपने सुना है बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने आज जो कहा है वजारत उज़्मा के हवाले से, और जो नून लीग के हवाले से जो नून लीग ने स्टेटमेंट दिया, खासतौर पे शहबाज शरीफ साहब के ऑफ कोर्स मुंह से वो हमने सुना, फिर जो आज खान साहब ने कह दिया वो भी आप देख रहे हैं। ओवरऑल इस सारी सिचुएशन को कैसे एनालिसिस करेंगे? जी, पीपल्स पार्टी ने जो फैसला किया है, सबसे पहले तो उस पर बात कर लेते हैं जी। कि बातों को गोल गोल घुमाने का कोई मतलब नहीं है। या तो आप हुकूमत के साथ हैं या आप हुकूमत के साथ नहीं है। आप वजारतें नहीं लेते, इसका यह मतलब नहीं है कि आप हुकूमत के साथ नहीं है। इसका मतलब यह है कि जो हुकूमत बन रही है आप उसके इत्तेहादी हैं और आप उसे वोट दे रहे हैं। वजारतें आप नहीं लेंगे तो इसलिए नहीं लेंगे कि आपके पास एक कहने को बात हो कि हम तो वजारतों में ही नहीं थे। जो फैसले होंगे, क्योंकि सब जानते हैं कि आने वाले वक्त में पाकिस्तान के लिए मुश्किल हालात हैं, टफ फैसले करने हैं, गैर मकबूल फैसले करने हैं, तो पीपल्स पार्टी उनसे दामन बचाना चाह रही है, जो कि दामन नहीं बचा पाएगी, क्योंकि जो भी परफॉर्मेंस होगी अगली हुकूमत की वो उसमें पीपल्स पार्टी बराबर की शरीक होगी। दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी ये कह रही है कि हम अवामी ओहदे लेंगे, हम जो आईनी ओहदे हैं वो लेंगे। सदर आपका होगा, गवर्नर आपके होंगे, चेयरमैन सेनेट आपका होगा, स्पीकर आपका होगा, फिर उसके अलावा चेयरमैन पीसीबी आपका होगा, मुख्तलिफ जो और पब्लिक ऑर्गेनाइजेशन से उनके चेयरमैन आपके होंगे। तो सारे वसाइल पर तो फिर आप चाह रहे हैं कि आपका कब्जा भी हो जाए, वजारतें भी आप ना लें, और आप कहें कि हम हुकूमत के साथ भी शामिल नहीं है, बुराई से दामन भी बचाएं और अच्छी चीजें अपने जेब में भी डाल लें। तो ये सिर्फ एक आई वॉश किस्म की चीज है। खुल के सामने आना चाहिए कि आप सपोर्ट कर रहे हैं नून लीग को, हुकूमत साजी के अमल में आप शामिल हो रहे हैं, और अच्छा बुरा जो कुछ भी होगा उसमें आप बराबर के शामिल होंगे। तो सीधी सीधी से उन्हें बात करनी चाहिए। फिर खुद नून लीग को सोचना चाहिए कि पीपल्स पार्टी उनके साथ क्या गेम खेल रही है अब। यानी पीपल्स पार्टी जो है वो तमाम वसाइल पर इख्तियार भी चाहती है, आपकी बागें भी उनके हाथ में होंगी। यानी अगर आपने हुकूमत करनी है तो पीपल्स पार्टी के वोट से करनी है, तो एक ब्लैकमेलिंग पोजीशन में होगी आपके साथ। और हम सब जानते हैं कि ये वसाइल पे जो इख्तियार वाली बात अभी ताज हैदर साहब कर रहे थे, तो वसाइल पर इख्तियार किन लोगों का है? जब आपकी हुकूमतें होती हैं उस वक्त भी उसी अशराफिया के हाथ में होता है, जब नून लीग की होती है तब भी उसी अशराफिया के हाथ में होता है, और जब पीटीआई की हुकूमत थी उस वक्त भी वही अशराफिया छाई हुई थी। तो ये एक आई वॉश है आवाम के लिए। खुल के सामने आना चाहिए। अगर कोई पार्टी इस वक्त हुकूमत बनाने की पोजीशन में नहीं है और हल्का फुल्का सा इनके पास मैंडेट मौजूद है जिसमें ये परफॉर्म नहीं कर सकते, तो फिर इन्हें इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए। वरना फिर ये मिलके बैठें, एक दूसरे का हाथ मजबूत करें और पब्लिक इसको फेस करते हुए हुकूमत का भरपूर हिस्सा बने। ये आधी हुकूमत लेना और आधी हुकूमत ना लेना, इससे मसाइल और बढ़ेंगे रिदा, मसाइल इससे कम नहीं होंगे। मसाइल बढ़ेंगे, आप समझते हैं मसाइल कम नहीं होंगे। खेलदास साहब की तरफ वापस जाऊंगी। खेलदास साहब आपको आवाज आ रही है? जी जी आ रही है रिदा। जी खेलदास साहब बहुत शुक्रिया। खेलदास साहब, मुस्लिम लीग नून ने तो अपना फैसला सुनाया। शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि जी पीटीआई पते दिखा दे, अगर वो समझती है कि उसके पास अक्सरियत है तो वो हुकूमत बना ले, आज़ाद अक्सरियत दिखा देते हैं तो हम शौक से अपोजिशन में बैठेंगे। ये शौक से बैठेंगे या दिल से कह रहे हैं? और फिर दूसरा, पीपल्स पार्टी जो बात कर रही है, तो ये तो एक मरतबा ऐसा लग रहा है अभी, जैसे कि मसूद भी बात कर रहे हैं और ओवरऑल जो इस पे सारे एनालिसिस और तज्ज़िये हो रहे हैं, यही कि पीपल्स पार्टी जो मिनिस्ट्रीज़ ना लेने की बात कर रही है, तो उसमें तो कैटेगोरिकली नज़र आ रहा है कि वो वही जो इस वक्त आपके साथ वही वाला मामला होगा जो वो पूरे इलेक्शन कैंपेन में करते रहे हैं कि इल्ज़ामात की सियासत और तनकीद की सियासत। तो ये आपको नहीं लग रहा कि ये जो आप लोग सौदा करने जा रहे हैं हुकूमत बनाने का, इसी तरह से वो घाटे का सौदा है? कि आप लोग हालात तो देख ही चुके हैं इलेक्शन में, सब अंदाज़ा तो हो रहा है ना, जितना भी जीते, जो भी जीते, ये चले अगर ज़्यादा भी जीते, लेकिन अगर ओवरऑल प्रीवियस जो मुस्लिम लीग नून की परफॉर्मेंस हमेशा से रही है माजी में, उसको कंपेयर करें तो उससे देखते हुए हालात का अंदाज़ा तो मुस्लिम लीग नून को हो रहा है। रिदा देखें, पार्टी सदर शहबाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म
اس نے جو آج بات کی ہے بالکل انہوں نے جو کہا ہے کہ پی ٹی آئی جو آزاد اراکین ہیں جو دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس، کبھی کہتے ہیں کہ ہمارے 150 MN ہیں، کبھی کہتے ہیں مینڈیٹ ہمیں دیا گیا ہے، حالانکہ پنجاب میں مسلم لیگ نون کو مینڈیٹ ملا ہے، سندھ میں پیپلز پارٹی کو ملا ہے، بلوچستان میں پیپلز پارٹی JUI اور پیپلز پارٹی کو ملا ہے، اور وہاں پہ KPK میں آزاد اراکین کو ملا ہے۔ تو شہباز صاحب نے ان کو آفر دے کے یہ صحیح کیا ہے، اگر یہ بڑی جماعت ہے پارلیمنٹ میں، ان کے پاس نمبر زیادہ ہے، تو اخلاقاً ان کو آزاد اراکین کو اپنا پاور شو کرنا چاہیے اور عددی اکثریت دکھانی چاہیے۔ یہی ڈیموکریسی ہے، یہی پارلیمانی اصول بھی ہے۔ تو شہباز صاحب نے کوئی غیر اصولی بات نہیں کی، ان کو کہا ہے کہ آپ کریں، اگر نہیں ہے تو پھر اگر آپ کے پاس نمبر پورے ہیں تو ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے، اگر نہیں ہے تو یہ رونا دھونا بند کریں اور اچھے بچے ہو کر اپنا کردار ادا کریں پارلیمنٹ میں۔ تو یہ جو بات آپ نے کی پیپلز پارٹی کے حوالے سے، دیکھو ہم MQM کے خلاف بھی الیکشن لڑے ہیں، جو ہمارے خلاف الیکشن لڑی ہے، پیپلز پارٹی الگ ہم سے ہمارے خلاف لڑی ہے، ہم ان کے خلاف لڑے، ہم الگ الگ جماعتیں ہیں، پیپلز پارٹی ایک جماعت ہے، MQM پاکستان ایک جماعت ہے، مسلم لیگ نون ایک جماعت ہے، مگر جو عوام نے مینڈیٹ دیا ہے، پاکستان کی عوام نے، وہ تمام جماعتوں کو مینڈیٹ دیا ہے۔ انہوں نے جو مینڈیٹ دیا ہے ہم اس مینڈیٹ کا احترام کرتے ہیں۔ اگر سادہ اکثریت ہمیں دیتا تو ہم اکیلے حکومت بناتے ہیں۔ جتنا جس کو مینڈیٹ ملا ہے، تو وقت کی تقاضا اور پارلیمنٹ میں یہی ہوتا ہے کہ ہم خیال جماعتیں ہیں۔ آپ کو پتا ہوگا MQM سے بھی ہماری انڈرسٹینڈنگ تھی کہ آئندہ ہم آگے چل کے اس سندھ صوبے کے لیے، شہر کراچی کے لیے ہم مل کے قانون سازی کریں گے، کام کریں گے۔ ہم نے یہ باتیں کی تھی، ہم نے یہ کبھی نہیں کہا تھا کہ پیپلز پارٹی سے ہم الیکشن لڑ رہے ہیں، آگے ہمارے دروازے بند ہوں گے۔ تو اسی طرح دیکھو نا، آج بلاول بھٹو صاحب نے کہا کہ آزاد اراکین اگر ہمارے انکار کر دیا کہ ہم پیپلز پارٹی سے نہیں بیٹھتے، حالانکہ پیپلز پارٹی چاہ رہی تھی، اگر وہ چاہتے تو ان سے بھی ہاتھ ملا سکتے تھے۔ تو یہ جمہوریت کا حصہ ہے، یہ جمہوریت میں ایسے ہی ہوتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں سب جماعتوں کی، ہماری جو PMLN ہے، پیپلز پارٹی ہے، MQM ہے، ان کی ترجیح پاکستان ہے۔ باقی جو انتشار پھیلانا چاہتے ہیں، جو اس ملک کو سری لنکا بنانا چاہتے ہیں، جو فتنہ پھیلانا چاہتے ہیں، وہ کل بھی وہی کام کر رہے تھے۔ خدا را اب عوام نے جس کو جتنا مینڈیٹ دیا ہے، اس کا ہم اگر ان کے آزاد اراکین کا مینڈیٹ کا احترام کر رہے ہیں، تو وہ بھی ہمارے مینڈیٹ کا احترام کریں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم بھی پہلے سے زیادہ ووٹ لے کر آئے ہیں، اور 4.5 ملین ووٹ پاکستان کی عوام نے آزاد اراکین کے بغیر دیے ہیں، سیاسی جماعتوں کو دیے، ان کا ووٹ بینک اتنا نہیں بڑا جتنا ہمارا بڑا ہے۔ تو پاکستان کی عوام نے ہمیں مینڈیٹ دیا ہے، تو ہم حکومت بھی کریں گے، اور ہم اس میں سب مل کر اس ملک کی معیشت کو، اس ملک کی جمہوریت کو آگے بڑھائیں گے۔ اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہر وقت کا تقاضا یہ انتشار کی سیاست نہیں ہوگی، اب پارلیمنٹ کو عزت دیں اور اپنی پاور شو کریں۔ اگر ان کے پاس آج بھی عددی اکثریت زیادہ ہوتی ہے، بلا شک ان کو حق ہے کہ حکومت بنائے، کون روکے گا ان کو؟ اچھا، اس میں میرا جو سوال تھا قلعہ صاحب، ٹھیک ہے آپ نے تو یہ پوری بات ایکسپلین کر دی ہے بہت ڈیٹیل میں، میرا سوال یہ تھا کہ جو حالات اس وقت بنے ہیں، ایسی صورتحال میں اب جو آف کورس پیپلز پارٹی ایک اپنی اینٹی رکھتی ہے، MQM اپنی اینٹی رکھتی ہے، ساری سیاسی جماعتیں اپنی اپنی پوزیشن رکھتی ہیں، لیکن وہ پوزیشنز ہوتے ہوئے بھی سوال یہ ہے کہ آپ کو نہیں لگتا کہ آپ اس وقت گھاٹے کا سودا کریں گے حکومت بنا کے؟ کیونکہ پہلے بھی ساری تنقید اور سارا جو بوجھ ہے، آپ خود کہتے رہے ہیں کہ سیاسی ڈیمیج ہمیں سب سے زیادہ ہوا ہے، اور ابھی ان الیکشنز میں بھی نظر آ رہا ہے۔ تو ایسی صورتحال میں آپ کو نہیں لگتا کہ ابھی بھی اگر آپ حکومت بنانے کی ڈٹ کریں گے، آپ اس کی طرف جا رہے ہیں ایسی سچویشن میں، تو آپ کو بہت زیادہ ڈیمیج، آپ کو اس کا جو سیاسی نقصان ہے، جو سیاسی بھاری قیمت ہے، وہ چکانی پڑے گی؟ کیونکہ اب آگے بھی حالات اکنامک وائز بھی اور جو معاشی صورتحال ہے اس کو دیکھتے ہوئے اتنے آسان نہیں ہوں گے جو بھی حکومت میں سیاسی جماعت بناتی ہے اپنی حکومت، تو اس کے لیے دیکھیں، سیاسی جماعتیں سیاست کیوں کرتی ہے؟ عوام کے لیے کرتی ہے نا، ملک کے لیے کرتی ہے۔ اگر پاکستان ہے تو ہماری سیاست ہے، ہماری ترجیح پاکستان ہے، ہماری پرائرٹی پاکستان کے مسائل ہیں۔ تو مسائل ہمیں عوام نے مینڈیٹ دیا ہے، اتنا مینڈیٹ دیا ہے، ہم سب کو ساتھ لے کر ان چیلنجز کا مقابلہ کریں گے۔
اگر اس میں ہماری کوئی پارٹی کو سیاسی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے تو پہلے بھی ہم نے کی ہے، اس کے نتائج آپ کے سامنے، ہم آئندہ بھی کریں گے، مگر ہم ملک کو اس طرح کسی اور دلدل میں نہیں پھینکیں گے، کسی اور بھنور میں نہیں پھنسائیں گے۔ ہم پاکستان بنانے والے ہیں۔ ایم کیو ایم کو کراچی کے عوام نے مینڈیٹ دیا ہے، انہوں نے بھی پہلے قیمت ادا کی ہے، انہوں نے بھی ہمارے ساتھ تھے، وہ بھی ساتھی، پارٹی نے بھی کوئی پارٹی کے اندر جیسے آج بھی بلاول صاحب نے کہا ہے ان کے اراکین ناراض ہیں، تو ہر کوئی قیمت تھوڑی بہت ادا کرتا ہے، زیادہ ہم نے بالکل کی ہے، مگر اس کے باوجود بھی پاکستان کے عوام نے ہمیں مینڈیٹ دیا ہے کہ ہم ملک کو بچائیں، تو ہم اس مینڈیٹ کا احترام کرتے ہیں۔ ہمیں کتنی بھی قیمت ادا کرنی پڑے ہم کریں گے، ہم پارلیمنٹ کو بچائیں گے۔ ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک کو مزید کسی بحرانی کیفے سے نہ نکالیں، ملک ایک اچھی سمت میں جا رہا ہے، اس کو آگے ہم اور اچھا کریں گے، اور یہ سب پہ لازم ہے، صرف مسلم لیگ نون پہ نہیں ہے۔ اگر کوئی جماعت، کوئی گروپ، کوئی حلقہ یہ سمجھتا ہے کہ مسلم لیگ کو ہم دھکیل دیں گے، کوئی یہ سمجھتا ہے کہ وہ زیرو ہو جائے گی، تو یہ نواز شریف کی سیاست ختم کرنے کے لیے کئی سالوں سے کوشش ہو رہی ہے۔ یہ 30-35 سالوں سے کہتے ہیں کہ نواز شریف کی سیاست ختم ہو گئی، نواز شریف کی سیاست نہیں رہی، مگر آج بھی پاکستان کی سیاست کا محور نواز شریف ہے۔ پاکستان کے بڑے فیصلے نواز شریف صاحب کی قیادت میں ہو رہے ہیں۔ تو نواز شریف صاحب کا جو آپ 21 اکتوبر کی تقریر ہے، انہوں نے کہا تھا ہم سب مل کر اس ملک کو بچائیں گے، تمام جماعتوں کو اس نے دعوت دی تھی، تمام اسٹیک ہولڈر کو، تمام اداروں کو۔ آج بھی ہم کل جہاں کھڑے تھے، آج بھی ہم جب اپریل میں ہم نے نو کانفیڈنس موو کیا تھا، ہماری یہی سوچ تھی ملک بچانا ہے۔ ہم 21 اکتوبر کو نواز شریف صاحب نے اپنے ذاتی جو ان سے کی ہوئی زیادتی ناانصافیاں انہوں نے ایک طرف رکھ کے انہوں نے جو خطاب کیا تھا وہ ایک مدبرانہ، ایک لیڈر کا خطاب تھا، اور آخری جو اسپیچ نواز شریف صاحب نے کی ہے اس میں بھی اس نے سب کو دعوت دی کہ ہم سب مل کے اس ملک کو، جو صورتحال دیکھیں، آپ کی خواہشات کچھ بھی ہو، آپ کچھ بھی سوچیں، مگر فیصلہ عوام نے کرنا ہے۔ پاکستان کے عوام نے جو فیصلہ کیا ہے ہم اس کے رائے کا احترام کرتے ہیں، جتنا ہمیں مینڈیٹ دیا ہے، تو یہ ہماری سیاست بچتی ہے، نقصان ہوتا ہے، اس ملک کے لیے لوگ جانیں دیتے ہیں، شہادتیں دیتے ہیں، اس وطن کے لیے۔ ہم اپنی پارٹی، ہماری مسلم لیگ نون بانی خالق جماعت ہے مسلم لیگ، قائد اعظم محمد علی صاحب نے یہ ملک بنایا تھا ہمارے، ہم اس ملک کی بچانے، اس ملک کی معیشت کے ٹھیک کرنے کے لیے ہمیں جو قربانی دینی پڑی ہم وہ قربانی دیں گے۔ کھیلدار صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ جو مینڈیٹ آپ کو ملا ہے اس میں حکومت بنانے کی پوزیشن ہے؟ کیونکہ آپ ہی کی سیاسی جماعت، آپ کی جماعت کے لوگ کہہ رہے ہیں نا، زبیر صاحب کو دیکھ لیں، شاید کاکان عباسی صاحب نے دیکھ لیں، سعد رفیق صاحب پیچھے ہٹ گئے، کتنے لوگ آپ ہی کے اپنے پیچھے ہٹ گئے یہ کہہ کے کہ نہیں ہمیں نہیں مینڈیٹ ملا ہے، تو آپ کو لگتا ہے؟ دیکھیں، سعد رفیق نے انفرادی وہ الیکشن اس نے اپنی شکست کو تسلیم کیا، یہ بڑا اس نے سیاسی رہنما میں سمجھتا ہوں، وہ ہار کر بھی جیت گئے۔ جہاں تک زبیر عمر کی آپ بات کر رہی ہیں، شاہد کاکان عباسی کی بات کر رہی ہیں، وہ پارٹی پالیسی نہیں ہے، ان کی ذاتی رائے ہے، وہ ذاتی رائے ان کا اپنا حق ہے۔ سینیٹر آصف کرمانی صاحب کا دیکھ لیں آپ، انہوں نے کیا کہا ہے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں، آج بھی سعد رفیق صاحب ہمارے پریزیڈنٹ اور پاکستان کے سابق وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے ساتھ وہ بیٹھے ہوئے تھے، سارے حکومت سازی میں، اور جو یہاں سارے جو آج جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں اس میں آپ کو سعد رفیق سرگرم نظر آ رہے ہیں۔ وہ ایک ہمارا رہنما ہے، پارٹی کا سینئر قیادت میں اس کا شمار ہے، تو وہ اس کو کوئی پارٹی کی طرف سے اس کو کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ ہاں، اس نے اپنی شکست تسلیم کی ہے، خرم دستگیر صاحب نے بھی کی ہے، میاں جاوید لطیف صاحب نے بھی بتایا ہے سارا۔ تو جو ہمارے سینئر رہنما ہار گئے ہیں، تو ہم نے پہلے بھی ہمارے 18 میں مینڈیٹ چرایا تھا، تو ہم نے کوئی دعویٰ نہیں بولا تھا، ہم نے سڑکیں بند نہیں کی تھی، ہم پارلیمنٹ میں گئے تھے، ہم نے کالی پٹیاں ضرور باندھی تھیں، ہم نے سراپا احتجاج جو ڈیموکریسی میں ہوتا ہے وہ کیا تھا۔ تو اگر ہمارا کہیں پہ مینڈیٹ چوری ہوا ہے ابھی بھی کوئی ایم این ایس کا، کوئی ایم پی ایس کا، تو اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ ہم الیکشن کے پروسیس کو متنازع بنائیں، ہم الیکشن کمیشن میں بے اعتمادی کریں، ہزاروں پہ کریں۔ تو یہ ہم سمجھتے ہیں کہ جو بھی ہے ہمیں آگے بڑھنا ہے، ملک اس چیزوں کی مکمل نہیں ہے جو جن کی نشاندہی آپ کر رہی ہے، باقی باہر بیٹھ کے کوئی ججے کر رہا ہے، یہ اس کی ذاتی رائے ہے، وہ کیا کرتا ہے کیا کہتا ہے وہ کہتے ہیں، ہر کسی کا حق ہے۔ پاکستان کے
22 करोड़ आवाम में किसी पब्लिक जो अपना राय का इजहार करती है उनका हक है। तो एक शहरी मुल्क में कोई अपनी राय देता है तो उसको उसमें कोई हर्ज नहीं है, उसमें कोई बुरी बात नहीं है। ठीक है, ठीक है खेलदा साहब, बहुत शुक्रिया आपका। मैं मसूद रजा साहब की तरफ वापस जाऊंगी। मसूद साहब, आपको आवाज़ आ रही है? जी रिदा। जी मसूद, आपने नून लीग का भी मौक़िफ़ पूरा सुन लिया, पीपल्स पार्टी का भी सुन लिया, और बानी पीटीआई का भी सुनते आ रहे हैं आज पूरा दिन, यकीनन आप देख ही रहे होंगे। तो ये अब बताएं, अब क्या देखते हैं आप? और एक चीज़ जो कि मेरे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्या वाकई अब पीटीआई को उन गलतियों से निकल आना चाहिए बाहर जो उन्होंने माजी में की, जैसे वो असेंबली से तहलील करके बाहर आ गए, अब उनको क्या अपोजिशन में बैठ जाना चाहिए? क्या अब उनको देखना चाहिए कि हालात किस करवट लेंगे? क्योंकि ये जो हुकूमत बनेगी मांगे तांगे की, वो आप भी समझते हैं और हम भी, वो इतनी आसानियाँ उसके लिए नहीं होंगी आगे, बहुत हार्ड और बहुत ही डिफ़िकल्ट चैलेंजेस होंगे। देखिए, पीटीआई को आप कह रही हैं कि वो उसका अपनी रविश बदल लेनी चाहिए। मैं समझता हूँ कि पीटीआई तो मुल्क में ट्रांसपेरेंसी की बात कर रही है। पीटीआई बात कर रही है कि इलेक्शन में जिसको मैंडेट आवाम देती है उसको मैंडेट को कबूल किया जाए, इंजीनियरिंग ना की जाए। वो ये कह रही है कि जी लेकिन अब नून लीग उन पे इल्जाम भी तो लगा रहे हैं ना कि 2018 में इंजीनियरिंग आपने भी की हमारे साथ, तो अब इसको हमने उस वक्त एक्सेप्ट किया, अब आप एक्सेप्ट करें। जी अच्छा, उस वक्त आपने गलत चीज को एक्सेप्ट कर लिया, इस दफा मैं गलत चीज को एक्सेप्ट कर लूं, यानी हम गलती को ठीक ना करें, नहीं कर, हाँ, कोई करने के लिए तैयार ही नहीं है ना। हाँ, कुएं से पानी निकालते रहें और उसके अंदर कुत्ता पड़ा रहने दें, बस और यही है, पानी उसमें से निकालते रहें। तो ये तो मसले का हल नहीं है। मसले का हल तो ये है कि इलेक्शन रिग्ड हुए हैं, तो सबसे पहले तो तमाम सियासी जमातों को इस पर बैठ जाना चाहिए। वो लोग जो बात कर रहे हैं कि जी हम मुल्क बचाने के लिए और मुल्क को तबाह नहीं होने देंगे, हम मुल्क बचाएंगे, हम पार्लियामेंट को बचाएंगे, कल ये वोट को बचा रहे थे, कल ये वोट को इज्जत दे रहे थे, तो इनके मौक़िफ़ बदलते रहते हैं। अगर आपने मुल्क को बचाना है तो फिर मुल्क के निज़ाम को बचाइए, मुल्क के आइन को बचाइए। आइन के साथ खिलवाड़ होता है। अगर पीटीआई ने सूबाई असेंबलियां तहरील की थी तो फिर इलेक्शन 90 दिन में होने चाहिए थे। बिल्कुल ऐसा आप लोगों के मुंह में जो है वो लड्डू भरे हुए थे, आप लोग बोल नहीं सकते थे। फिर अदालती फैसले आए, उनको रौन दिया गया, आप अदालती फैसलों के खिलाफ खड़े हुए थे और अदालतों को और अदालती जज साहिबान को जो है भरे जलसों में तनकीद का निशाना बना रहे थे, उनको नाम ले लेकर। फिर आप ये जो हुकूमतें आई, निगरान हुकूमतें, इनको बाकायदा कानून साजी करके आपने मैंडेट दिया कि ये अपने मुद्दत से आगे निकल जाए। फिर ये मुद्दत से आगे निकल गई। अब जो इलेक्शन हुए हैं वो भी कोई आईनी तारीख पर तो इलेक्शन नहीं हुए, तो आइन के खिलाफ इलेक्शन हुए, तो आइन को आप नजरअंदाज कर देते हैं। और इस दफा भी जब आपने देखा कि इलेक्शन जो है उसमें रिगिंग के भरपूर शवाहिद मौजूद हैं। इससे पहले किस तरह से तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान लिया गया, किस तरह से पकड़ धकड़ होती रही। भाई 9 मई में अभी भी हो रही है, आज भी कुछ लोगों को उठाया है और ये स्टिल गोइंग ऑन। ये देखे ना, ये सब कुछ नजर आ रहा है, तो ये 25 करोड़ आवाम को नजर आ रहा है। और जब आवाम ये सब कुछ देखते हैं तो आवाम सवाल करते हैं, अपने आप से सवाल करते हैं, इर्द गिर्द सवाल करते हैं, अपनी सियासी जमातों से सवाल करते हैं, अपने सिस्टम से सवाल करते हैं कि आप इंजीनियरिंग कब खत्म करेंगे हमारे सिस्टम के साथ। हमारे बड़े गंभीर मसाइल हैं, इससे कोई इनकार नहीं है, लेकिन उन गंभीर मसाइल को हल करने का मैंडेट आवाम किसको देते हैं? ये आवाम पे छोड़ा जाए, ट्रांसपेरेंसी लाई जाए, लेकिन उसके लिए आप तैयार नहीं। आप कहते हैं कि जो जिस तरह के नताइज आ गए उसको कबूल कर लिया जाए और उसमें फिर एक साथ बैठ जाया जाए। भाई इनका बस चले तो ये भी फॉर्मूला बना ले कि 5 साल की मुद्दत में पहले हमारी बारी फिर तुम्हारी बारी। अच्छा, ये फॉर्मूला नहीं बनता, इसमें इनको होता है कि इनकी भद उड़ाई जाएगी, तो फिर ये कहते हैं कि जी बड़े बड़े ओहदे हम अपने पास रख लें, हम अपना नाम नहीं आने देंगे, आप हुकूमत चलाएं, हम आपको गालियां दिलवाएंगे और हम खुद मलाई खाएंगे और मजे करेंगे हम। तो इस तरह की चीजें करने से मुल्क के मसाइल तो हल नहीं होते। मसाइल का हल यही है कि 1973 के आइन पर आइन के मुताबिक अमल किया जाए, उसूली सियासत की जाए, हिपोक्रेसी की सियासत को छोड़ दिया जाए। और ये बदकिस्मती से होता हुआ नजर नहीं आ रहा। बेटा, ये लालच है इक़्तिदार की, जिसके लिए भाई भाई का दुश्मन होता हुआ नजर आ रहा है हमें। नवाज शरीफ साहब तो हुकूमत बनाते नजर नहीं आ रहे मुझे, और अगर वो फिर भी हुकूमत बनाते हैं और हुकूमत में जाते हैं तो फिर उनके खिलाफ समझने पार्टी की साजिश कर रही है। बहरहाल उन्होंने जो फैसला करना है उनका अपना फैसला है। तो वो तो पूछ रहे हैं मुझे क्यों बुलाया, फिर वो ये पूछ रहे हैं मुझे क्यों बुलाया। हाँ, वो मुझे क्यों बुलाया, वो बस अब इंशाल्लाह ताला मुझे लगता है कि उनके लिए बेहतर ये होगा
کہ وہ واپس چلے جائیں لندن کی سردیوں کو انجوائے کریں. کیونکہ میں تو پہلے بھی کہہ رہا تھا، آپ سے پہلے بھی کتنی مرتبہ بات کی ہاں اور ہر فورم پہ میں نے یہی کہا کہ نواز شریف صاحب کو تو لایا جا رہا ہے صرف اس لیے کہ یہ جلسے جلوس کی رونق بنے. بلکہ ایک موقع میں میں نے یہ بھی کہا تھا کہ یہ نواز شریف صاحب تو آئٹم سانگ کی طرح ہے، جس طرح فلم میں آئٹم سانگ آتا ہے نا کہ فلم اٹھ جائے، فلاپ ہوتی ہوئی فلم، تو بس ان کا کام پورا اچھا ہو یہ گیا. وہ تو صدر نہیں کے ہے معاملے پہ آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ اس پہ بڑی بڑی باتیں ہیں اور بڑے اس وقت تبصرے چل رہے ہیں. صدر کوئی خاتون بھی ہو سکتی ہیں، وہ کون خاتون ہے جو صدر بننے کی باتیں ہو رہی ہیں؟ مجھے نہیں پتا کہ کون خاتون ہے جن کو صدر ہونا چاہیے، مگر میں تو یہ جانتا ہوں کہ آئین کے مطابق عمل کیا جائے. الیکشن جو ہیں ان کی شفافیت پر اگر سوالات ہیں تو کہیں تو ٹھہرے ہیں، آپ کہیں تو آواز بلند کریں. اچھا 2024 کے الیکشن اگر رگڈ ہوئے ہیں، اس میں بے ضابطگیاں، بے قاعدگیاں اور 2 نمبری موجود ہے، تو آج بھی نظر انداز کر دیں. 2018 والے کے لیے بھی پھر تیار ہو جائیں. پھر آپ کے مخالفین کو ادھر فیور دے دی جائے گی اور آپ کے ساتھ برا کر دیا جائے گا. تو یہ اصل میں سیاسی جماعتوں کے ساتھ برا نہیں ہوتا، یہ پاکستان کے ساتھ برا ہوتا ہے، پاکستان کے 25 کروڑ عوام کے ساتھ برا ہوتا ہے. تو اس کا راستہ روکنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے. باتیں بڑی بڑی کرتے ہیں کہ ملک کو بچانا ہے اور ملک کی معیشت کو بچانا ہے. پہلے کبھی انہوں نے معیشت کو بچا لیا؟ پہلے کبھی انہوں نے ملک کو بچا لیا؟ پہلے بھی یہی حرکتیں کی تو ملک 2 لاکھ ہو گیا. اور ابھی آخری فیصلہ آپ دیکھیں کہ وہ کہتے تھے کہ ہم ملک کو ڈیفالٹ سے بچائیں گے. بچا تو نہیں پائے ملک کو ڈیفالٹ سے. ڈیفالٹ کا مطلب تو یہ ہے نا کہ آپ بین الاقوامی جو ادائیگیاں ہیں وہ وقت پہ کر سکیں. وہ تو آپ نہیں کر پا رہے تھے، تو وہ تو آپ نہیں کر پا رہے. اس وقت بھی آپ کی یہ پوزیشن نہیں ہے کہ آپ آئیں اور ملک کے اثاثے بیچے بغیر جو ہے وہ معیشت کا پہیہ چلا سکیں. تو بڑے گھمبیر مسائل ہیں یہ. ایک آئی واش کی طرف جا رہے ہیں. پی ٹی آئی کو بڑا کلیئر کٹ مینڈیٹ ملا تھا، ان کو حکومت دے دیتے اور آپ کو پتہ چل جاتا کہ ان دلوں میں کتنا تیل ہے. اگلے 6 مہینے سال بھر میں آپ کو پتہ چل جاتا اور پھر عوام کو فیصلہ کرنے دیتے. یہی نا، عوام کو فیصلہ ہی تو نہیں کرنے دے رہا کوئی. یہی تو سب سے بڑا مسئلہ آ رہا ہے. عوام کو فیصلہ کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے، کوئی دینے کے لیے تیار نہیں. Nobody is ready. Everybody is just busy in breaking and making according for their benefits, their wishes. ایگزیکٹلی آپ بالکل درست کہہ رہی ہیں. اور یہی مسئلے کا حل ہے، یہی مسئلے کی وجہ ہے، یہی ساری اشرافیہ اب ہے. تو سچ بولتے ہوئے بھی ڈر لگتا ہے جو حالات ہیں. نہیں، ڈرنا تو نہیں چاہیے. سچ جو میں اور آپ سچ بولتے تو اس میں بھی ڈر لگتا ہے. اب تو آپ بھی سچ آپ کو بھی نہیں ڈرنا چاہیے، ہمیں بھی نہیں ڈرنا چاہیے. 25 کروڑ عوام بھی سچ بول رہے ہیں. ہم آپ نے دیکھا کہ بین الاقوامی برادری، باقاعدہ ملکوں نے ان الیکشنز پر برملا کہا کہ یہ الیکشن ریگڈ ہیں، فوج ہیں یہ الیکشن. پھر بین الاقوامی ذرائع ابلاغ نے کہا، پھر ملک کے ذرائع ابلاغ نے کہا، پھر کون سا صحافی، کون سا تجزیہ کار، کون سا عام شہری ہے جو کہہ رہا ہے کہ یہ الیکشن شفاف الیکشن. جب سب کہہ رہے ہیں کہ یہ الیکشن شفاف الیکشن نہیں ہے تو آپ کہیں جی یہ گندا عمل ہو گیا ہے اور ہم اس کو جو ہے وہ ہضم کر لیتے ہیں اور آگے بڑھ جاتے ہیں. تو گندی چیزیں کھانے سے پیٹ خراب ہوتا ہے، تو پھر پیٹ خراب رہے گا ملک کے نظام کا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. مسعود رضا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، سینئر اینکر، تجزیہ کار سینٹر تاج حیدر، اور کھیلداز صاحب بھی موجود تھے. آپ تینوں معزز مہمانوں کا بے حد شکریہ. ناظرین، الیکشنز ہو گئے اور ٹائم پہ ہو گئے، اپنے جو وقت دیا تھا سپریم کورٹ نے اس پہ ہو گئے، لیکن اب الیکشن کے بعد حکومت سازی کا عمل اور ساتھ ہی کہ صاف اور شفاف طریقے سے حکومت سازی کا عمل ایک بہت بڑا چیلنج ہے اس ملک میں، پاکستان میں. پاکستان کی 24-25 کروڑ آبادی جو عوام ہے، ان کی نظریں ہیں کہ کون وزیر اعظم بنے گا اور کون حکومت بنائے گا. اور لوگ چاہتے ہیں کہ جو انہوں نے مینڈیٹ دیا ہے اس مینڈیٹ کا احترام کیا جائے اور احترام کیا جائے. اسی بات کے ساتھ اپنی میزبان رضا صفی کو دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.